سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جتھے میرے حضور دا ڈیرا اے اوتھے رہندا سدا سویرا اے جتھے میرے حضور دا ڈیرا اے اوتھے رہندا سدا سویرا اے وچ قبر دے آقا آکھن گے وچ قبر دے آقا آکھن گے اینو چھڈ دیو ایندے سب سے والا ہو والا ہمارا نبی سب سے اولا ہو والا ہمارا نبی سب سے والا ہو والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد دودھ پاکی وہ فضیلت ہے جو بندہ مومن ایک دفعہ درود پاک پڑھتا ہے میرے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر تو اس کے نام اعمال میں 10 نیکیاں درج کر دی جاتی ہیں اور اس کے نام اعمال سے 10 گناہ معاف کر دی جاتی ہیں اور اس کے 10 درجات اس کو بلند کر دی جاتا ہے تو اس لیے اس نیت سے پڑھیں کہ ہم پڑھتے ہیں اور میرے پیارے آقا مدنی مدینہ بیٹھ کے سنتے ہیں تو اس نیت سے پڑھے پڑھے اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم سیدنا و مولانا محمد بجھ گئے جس کے آگے سبھی مشعلیں بجھ گئے جس کے آگے سبھی مشعلیں شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسل اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی اللہم صل علی سیدنا
مدینہ